Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. بھائی اردو تو اردو میں لکھا کرو یار, اردو کا تو بیڑا غرق نہ کرو نا. میں نے اب کیا کیا, انگلش کو اردو میں لکھنا شروع کیا ہے. کسی سے انگلش میں بات کر رہا ہوتا ہوں نا تو میں کہتا ہوں آئی ول گو, تو آئی کو میں یوں لکھتا ہوں, الف مدا اور پھر حمزہ کے بعد یا, اینڈ ول کو میں لکھتا ہوں واو لام ول, گو کو گو لکھتا ہوں, ایسے کرتا ہوں. وڈ یو لائک ٹو میٹ می, اگر ایسے لکھنا ہے تو میں لکھتا ہوں واو کے بعد ڈال. وہ کہتے ہیں یہ کیسے لکھ رہے ہیں, میں نے کہا آپ اردو بھی تو ایسے لکھ رہے ہیں, تو اردو جب غلط طریقے سے لکھ رہے ہو وہ صحیح نہیں, ہم انگلش کو اپنے اسٹائل میں لکھیں تو غصہ آ رہا ہے. آپ تو اتنی مشکل ہوتی ہے ان کو پڑھنے میں, کیا لکھے وڈ یو لائک ٹو میٹ می, اٹ از ناٹ پاسبل. میں نے ایک دفعہ کسی کو میسج بھیجا اٹ از ناٹ پاسبل فار می ٹو میٹ یو, وہ آ رہے تھے, میں نے کہا ہاؤ لانگ ول یو ٹیک, ہاؤ لانگ ول یو ٹیک ٹو گیٹ ہیئر, یہ میں نے لکھا. تو میں نے لکھا ہاؤ, ایچ الف کے بعد الف اور ہاؤ لانگ لام واؤ نون گاف, ہاؤ لانگ اٹ ول الف اور ٹے واؤ لام ول یو, ہاؤ لانگ ول اٹ ٹیک یو ٹو گیٹ دیئر. تو ایسے لکھا, وہ سر پکڑ کے بیٹھ گیا کیا لکھا ہوا ہے. میں نے کہا ہجے کرو انشاءاللہ, جیسے تم نے ہمیں ترپایا ہے ترسایا ہے, جیسے یہ پرچی والے ہمیں ترسا رہے ہیں. مفتی طارق مسعود صاحب کے بیانات سننے کے لیے youtube.com/MuftiTariqMasood کو سبسکرائب کریں, اور اگر آپ لائیو ویڈیو کو کبھی بھی مس نہیں کرنا چاہتے ہیں تو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن پہ کلک کرنا مت بھولیں. جزاک اللہ.